السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ. میں زیاد شیرانی اللہ تعالیٰ سے امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر سے ہوں گے. دوستو یہ ہمارا گاؤں دیکھو، بہت ہی مزدار موسم چل رہا ہے. دوستو یہ ہے سیکنڈ پارٹ آف اور شیخ طوطی بابا عرس. دوستو آج جو میں نے ولاگ بنایا ہے وہ آپ کو بہت ہی یعنی ایکسائٹڈ کرے گا ہمارے گاؤں میں آنے کے لیے، کیونکہ میں نے یہ سوچا کہ مطلب پشتو والا زبان بھی آپ سیکھ لیں گے اور آپ کو ہمارے کلچر کے بارے میں پتہ چلے گا. یہ ویڈیو میں نے پشتو لینگویج میں دیا ہے، آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا کہ ہمارے لوگ مطلب کس طرح اس عرس پر خوشی مناتے ہیں. اوکے دوستو ابھی عرس کی طرف جاتے ہیں. دوستو ماشاء اللہ عرس خیر سے شروع ہو گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہو یعنی سارے لوگ آ رہے ہیں عرس کے لیے. دوستو ماشاء اللہ عرس کا کھانا شروع ہو چکا ہے، آپ دیکھ سکتے ہو یعنی بہت زیادہ لوگ آ چکے ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے. سامنے میرا دوست کھانا کھا رہا ہے، واو. ¡Suscríbete al canal!
تو دوستو کیسا لگا یہ ولاگ؟ میرے خیال میں انشاءاللہ آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا. اوکے فرینڈز، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اور پلیز میری ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا پلیز نہ بھولیں.